دل کس کو سنائے، حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے، حال دل کس کو سنائے، آپ کے کیوں کسی کے سر پہ جائے، کیوں کسی کے سر پہ جائے، آپ کے ہوتے ہوئے اپنا جینا اپنا مرنا بس اسی چوکھٹ پہ ہے، اپنا جینا اپنا مرنا بس اسی چوکھٹ پہ ہے، ہم کہاں سرکار جائیں، ہم کہاں سرکار سے 20 منٹ یہی شعر حاجی صاحب کی محفل میں نور کا سما میں پڑا، اور کیا کیفیت تھی سبحان اللہ، کون کون تھا نور کے سما میں، اور انشاءاللہ اگلے سال کون کون آئے گا جناب، سب آئیں گے انشاءاللہ، اور وہاں پھر ایک دفعہ یہی آواز گونجے گی کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں، اب جو غلام ہے اس کا ہاتھ نیچے نہیں رہے گا، میں غلام جائے، آپ کے ہو